بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ بہت اچھی خبر ہے، اور وہ خبر یہ ہے کہ ابو دھابی نے جو 24 گھنٹے میں سے اور رات 10 سے لے کے صبح 6 بجے تک جو ایک کرفیو لگایا ہوا تھا، وہ بھی کیمیکل کو پھیلانے کے لیے کہ کرونا وغیرہ نہ ہو، واش کرنے کے لیے انہوں نے کہا تھا ہم کرتے ہیں رات 10 سے لے کے صبح 6 بجے تک، اس میں لوگ باہر نہیں نکل سکتے تھے۔ اب ابو دھابی نے وہ آج وہ ختم کر دیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ اب آپ لوگ 24 گھنٹے باہر نکل سکتے ہیں، آ سکتے ہیں، جا سکتے ہیں، کوئی بھی مسئلہ نہیں، لیکن آپ لوگوں نے تقریباً 5 سے 6 فٹ کا ایک دوسرے سے فاصلہ رکھنا ہے، ماسک لازم ہے۔ اور آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، جو انہوں نے پابندی لگائی تھی روڈ کی کہ آپ جو 7 ریاستیں ہیں، 7 ریاستوں میں سے ایک ریاست جو ہے وہ ابو دھابی ہے، باقی جو ہے ریاست الخیمہ، اس کے علاوہ دبئی، شارجہ، ابھی وہاں پہ پرمٹ کے بغیر آپ لوگ ابو دھابی داخل نہیں ہو سکتے، اور ابو دھابی نے ابھی بھی جو روڈ پابندی لگائی ہوئی ہے۔ تو بہرحال یہ کچھ اچھی خبر تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ اپنا خیال رکھیں، اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ نئی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہے۔ السلام علیکم۔